पाकिस्तानी भाइयों और बहुत अजीज़ मुस्लिम लीग के साथियों और दोस्तों, मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए मुझे मिलने के लिए, और मुझे बहुत खुशी हो रही है आप सबको देखकर। यहाँ पे आप जर्मनी से मुख्तलिफ़ इलाक़ों से आप आए हैं, और फिर कुछ जर्मनी से बाहर के भी मैं अपने पाकिस्तानी और मुस्लिम लीगी भाइयों को देख रहा हूँ। गाड़ी में बैठता हूँ, आप सब लोग मुझे सी ऑफ करते हैं, आता हूँ आप मुझे ग्रीट करते हैं, तो ये आपकी बड़ी मेहरबानी है और मुझे बड़ी खुशी होती है जब आप ऐसा करते हैं, और दिल बहुत खुशी महसूस करता है। जनून सिर्फ नून, जनून सिर्फ नून। माशाल्लाह, ये जज्बा मेरे लिए काबिल कदर है, और ये जज्बा जब भी मैं आया हूँ, चाहे मैं हुकूमत में हूँ या हुकूमत में ना हूँ, मैंने यही जज्बा देखा है। हमारी दिली ख्वाहिश है कि पाकिस्तान मुश्किलात से बाहर निकले। अवाम ने अल्लाह के फजल व करम से जिस मोहब्बत से मैंडेट दिया है, मेरी दुआ है अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला उन तमाम उम्मीदों पे हमें पूरा उतरने की तौफीक अता फरमाए, और हम भी खुलूस से मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। और ये इतने बड़े बड़े मसाइल में पाकिस्तान जकड़ा हुआ है कि वो एक दिन में नहीं निकल सकता इन मुश्किलों से। यानी अगर बिजली के मसले को देखें तो बिजली के मसले को कुछ वक्त लगेगा, चंद साल लगेंगे। ये ऐसा मसला नहीं है कि आप उधर हुकूमत में आए हैं और रात को ये मसला ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर नीयत है और इरादा मजबूत है और काम आप कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ये मसला अल्लाह के फजल व करम से जल्दी ठीक हो जाएगा। हमारे मुल्क के अंदर बिजली ये आज से कम नहीं हुई है, पिछले कई सालों की गफलत का नतीजा है, और इसको ठीक होने में भी ये कोई ऐसा क्विक फिक्स सलूशन का कोई नहीं है। ठीक होने में वक्त दरकार होगा, और मैंने इलेक्शनों में ये कहा था कि इसमें इंशाअल्लाह हम अपनी मुद्दत हुकूमत में अल्लाह के फजल व करम से इस मसले को ज़रूर हल करेंगे। और चांसलर मर्कल से हमारी जो गुफ्तगू हुई है वो भी इन लाइन्स पे हमारी गुफ्तगू हुई है। अभी चाइना में, परसों चाइना में था, और चाइना के अंदर अल्लाह के फजल व करम से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है हमारी। चाइना के सदर वज़ीर आज़म से मिल के हमने दस्तखत किए हैं उन तमाम मंसूबों में जो इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा 2018 से पहले इंशाअल्लाह वो मुकम्मल हो जाएंगे, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान में बिजली की कमी को हम हमेशा के लिए ख़त्म कर देंगे। पाकिस्तान बिजली के मसलों में उलझा हुआ है, और मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर तवज्जो दी जाती सही तौर पे तो ये पाकिस्तान आज इन मसाइल का सामना ना कर रहा होता। हमने तवज्जो नहीं दी, हमने सिर्फ पाकिस्तान के अंदर जो है वो एक को निकाला और दूसरे को ला बिठाया, और पब्लिक के मैंडेट की भी परवाह नहीं की हमने। और पाकिस्तान के अंदर जो है ये म्यूज़िकल चेयर्स चलती रही हैं पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान जो है वो इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता, और अगर आवाम ने वोट दिया है तो सबको चाहिए, पाकिस्तान अपनी मंजिल की जानिब अगर चल रहा है तो सबको सपोर्ट करना चाहिए, सबको साथ देना चाहिए। ये पाकिस्तान को डीरेल नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, और ये वक्त नहीं है कि पाकिस्तान की तकदीर के साथ इस तरह से कोई खेल खेला जाए। ये मैं बिल्कुल आपको बड़ी साफ गोई से ये बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के साथ इस तरह का खेल हमें नहीं खेलना चाहिए। और अवाम ने इलेक्शनों में जो फैसला सादर किया है उसका एहतराम होना चाहिए, अवामी मैंडेट का एहतराम होना चाहिए। अवाम ने अगर जिस पार्टी को वोट दिया है तो सोच समझ के अवाम ने वोट दिया है, उस वोट का एहतराम होना चाहिए। उस वोट के ख़िलाफ़ कुछ और ज़्यादा अपनी तरफ से जो है ना वो फोर्स करने की अगर कोशिश की जाएगी तो फिर इंतशार होगा, और ये इंतशार पाकिस्तान को कतन सूट नहीं करता। आज देखें पाकिस्तान जो है वो एक बड़ी जंग लड़ा है दहशत गर्दी के ख़िलाफ़, तो इसमें तो पाकिस्तान के तमाम रहने वालों को उसको सपोर्ट करना चाहिए।
نہ کہ جو ہے وہ اس میں خلل ڈالنا چاہیے. دنیا میں کہیں دہشت گردی کا کہیں واقعہ ہوتا تھا, سب سے پہلی انگلی پاکستان پہ اٹھتی تھی. ہم نے صورتحال کو چینج کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ انشاءاللہ کریں گے. پاکستان کی عزت اور وقار میں ہم نے اضافہ کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ تو پھر جو اس راستے میں جو حائل ہوتے ہیں, جو پاکستان کو مشکلوں سے نکالنے کی بجائے اور مشکلوں میں پاکستان کو ڈالنا چاہتے ہیں, کیا وہ پاکستان کے پھر خیر خواہ ہیں؟ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ ابھی سب کو مل کر پاکستان کو ان مسائل سے باہر نکالنا چاہیے. اپنے بجلی کا مسئلہ حل کریں, دہشت گردی کو ہمیشہ کے لیے ختم کریں, اپنی انڈسٹری کو چلائیں, اپنے پاکستان کے بزنس کو آگے بڑھائیں. اور پاکستان جو ہے اس میں پوٹینشل ہے. آپ باہر آ کے اتنا کمال کرتے ہیں, یہاں پہ دوسرے ملکوں میں آ کے اتنی محنت کر کے آپ ان کی اکانومی کے اندر کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, تو کیا پاکستان کے جو باقی لوگ ہیں وہ یہ کام نہیں کر سکتے؟ بالکل کر سکتے ہیں. ان کے اندر اہلیت بھی ہے, صلاحیت بھی ہے, لیکن یہ کہ پاکستان کو کچھ سالوں کے بعد اس کو پیچھے لے جانے کی کوشش کی جاتی ہے. پاکستان کا ماشاءاللہ روپیہ ایک دفعہ پھر اب ڈالر کے مقابلے میں مضبوط ہونا شروع ہوا ہے. اللہ کرے کہ یہ مضبوط اور ہو. آپ جانتے ہیں کہ جو پاکستان میں بھی یہ جو دھرنوں کا تماشا لگایا گیا تھا, اس سے پہلے ڈالر 98 99 کا تھا, اور اس کے بعد دھرنے آئے تو 104 کے قریب پہنچ گیا. یہ قوم کی خدمت ہو رہی ہے؟ یہ کون سی خدمت ہے قوم کی؟ اور اب اللہ کے فضل سے پھر نیچے آنا شروع ہوا ہے. آپ دعا کریں کہ اور نیچے آئے. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ 111-12 پہ پہنچا تھا, اور وہاں سے ہم اس کو اللہ کے فضل سے 98 پہ لے کے آئے تھے, اور یہ بہت عرصہ جو ہے وہ 100 کے نیچے رہا ہے یہ. اور اب پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ ماشاءاللہ نئے ریکارڈ قائم کر رہی ہے. پاکستان کے اندر جو ہے وہ ہمارا جی ڈی پی دن بدن بڑھ رہا ہے. ہمارے انڈسٹریل سیکٹر کے اندر جو ہے وہ بہت کام ہو رہا ہے. پاکستان کے اندر اس وقت سرمایہ کار جو ہے وہ بڑا پرجوش ہے کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کی جائے. چائنا اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کا بھرپور ساتھ دے رہا ہے. وہ چاہتا ہے کہ پاکستان میں ہم انویسٹمنٹ کریں, اور چائنا ماشاءاللہ 40 ارب ڈالر کے لگ بھگ کی انویسٹمنٹ پاکستان میں کر رہا ہے. یہ گیم چینجر ہے پاکستان کے لیے. اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ ابھی اللہ کے فضل سے چند ہفتوں کے بعد کراچی لاہور موٹر وے پہ کام شروع ہو جائے گا, اور وہ موٹر وے اسی سٹینڈرڈ کی ہوگی جس طرح سے آپ نے اسلام آباد سے لاہور یا اسلام آباد سے پشاور کی موٹر وے ہے. تو کہاں پشاور سے اسلام آباد ہم نے بنائی, اسلام آباد سے لاہور بنائی, اور اب لاہور سے اب کراچی بنا رہے ہیں. کسی اور نے کیوں نہیں بنائی؟ کبھی سوچا ہے سوال یہ؟ لیکن یہاں بھی لوگ ہیں ایسے جو نہیں چاہتے کہ نواز شریف کے دور حکومت میں کراچی سے لاہور موٹر وے بنے, جو نہیں چاہتے کہ پاکستان کے اندر بجلی کی کمی ختم ہو, جو نہیں چاہتے کہ پاکستان کے بے روزگاروں کو روزگار ملے. یہ آپ جس طرح سے میں کہہ رہا ہوں کہ 10,000 میگا واٹ کے اپنا کارخانے بجلی کے لگ جائیں, یہ موٹر وے بننا شروع ہو جائے, یہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ہماری ایکسپورٹس بڑھنا شروع ہو جائیں, انڈسٹری لگنا شروع ہو جائے, پاکستان کے اندر سے بے روزگاری کا دنوں میں خاتمہ ہو جائے گا انشاءاللہ. اور ہم اسی منصوبے پہ کام کر رہے ہیں. دہشت گردی ختم ہو جائے تو پاکستان میں امن اور سکون قائم ہو جائے. یہ کتنا اچھا پاکستان بن جائے گا یار, کبھی سوچے تو صحیح کتنا اچھا پاکستان بنے گا. ہم اس طرح وہ چاہتے ہیں, ہم اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات بنانا چاہتے ہیں, کشمیر کا مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ ہندوستان اور افغانستان کے ساتھ اپنے معاملات کو ٹھیک کریں. یہ ایجنڈا صرف نواز شریف کا نہیں ہے, یہ ایجنڈا ہر پاکستانی کا ایجنڈا ہے. یہ صرف مسلم لیگ کا ایجنڈا نہیں ہونا چاہیے, یہ پورے پاکستان کی تمام پارٹیوں کا یہ ایجنڈا ہونا چاہیے. بلوچستان میں دیکھیں, ہماری بھی پارٹی ماشاءاللہ اچھے خاصے ووٹ لے کے آئی, لیکن ہم نے کہا نہیں, ہم بلوچستان کے اندر مسلم لیگ جو ہے حکومت کی قربانی دینے کو تیار ہے. وہاں ہم نے ڈاکٹر عبد المالک کو وزیر اعلیٰ بنایا. اس سے بلوچستان کے ماشاءاللہ جو زخم تھے اس پہ مرہم رکھی گئی ہے, اور ہو رہا ہے, یہ کام آگے بڑھ رہا ہے. آپ دیکھیں کہ ہم نے کے پی کے میں کیا کیا. ہم نے کے پی کے میں ہماری بھی
مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے تھے کہ آپ مل کے حکومت بنا لیں. اس وقت وہاں حکمران پارٹی جو ہے ان کے پاس حکومت بنانے کی طاقت نہیں تھی, حکومت سازی کی طاقت نہیں تھی, مگر ہم نے ان کو کہا آپ بنائیں حکومت. اور ہم اس کے بعد ہم نے کوئی ایسا کھیل نہیں کھیلا جس سے اس کو اتارو اور اس کو بٹھاؤ, اس کو اتارو اس کو بٹھاؤ. ہم نے کہا کہ یہ حکومت رزلٹس پروڈیوس کرے. نئے پاکستان کی جھلک خیبر پختونخوا میں نظر آنی چاہیے, نہیں آنی چاہیے؟ اب وہاں پہ نیا خیبر پختونخوا بننا چاہیے, ایک نیا پاکستان بنتا وہ وہاں نظر آنا چاہیے, KPK میں نظر آنا چاہیے. نئے پاکستان کی بات ہوتی ہے, نئے پاکستان سے پہلے نیا خیبر پختونخوا ہونا چاہیے, جہاں لوگوں نے آپ کو اس لیے ووٹ وہاں پہ دیا ہے کہ ایک نیا خیبر پختونخوا بنا کے دکھائیں. اگر آپ نیا خیبر پختونخوا نہیں بناتے یا نہیں بنا سکتے تو نیا پاکستان آپ کو کون بنانے دے گا, کون آپ کو ووٹ دے گا؟ تو یہ لوگ پاکستان لوگوں نے بڑا یہ سمجھداری سے فیصلہ کیا ہے کہ اچھا بھی پہلے آپ KPK تو بنا کے دکھائیں جب ہم نئے پاکستان کی بات کرتے ہو. بہرحال ہم تو اللہ کے فضل و کرم سے ایک خلوص کا جذبہ رکھتے ہیں اپنے ملک کے لیے, اپنی قوم کے لیے. اس کے لیے ہم نے قربانیاں بھی دیں, ملک سے باہر بھی جانا پڑا, ملک بدری بھی ہمارے وہ حصے میں آئی. ہم اس سے بھی 7 سال 7 ایئرز کوئی باہر رہنا 7 سالوں کے لیے کوئی آسان نہیں ہے. جوڈیشری کی آزادی کے لیے, اس کی بحالی کے لیے ایک جدوجہد کی. ہماری ماشاءاللہ مسلم لیگ نون کی جو جدوجہد کی جو تحریک ہے نا, اس کے لیے آپ سب کو فخر کرنا چاہیے کہ آپ کی پارٹی نے پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں. پاکستان کے اندر جو ہے وہ اداروں کو اپنی جگہ پہ قائم کرنے کے لیے آپ نے اسٹرگل کی ہے, آپ نے جدوجہد کی ہے. مجھے اس جدوجہد پہ بڑا فخر ہے اور ہر مسلم لیگی کو فخر ہونا چاہیے. اور یہ جذبہ ہوگا تو پاکستان اپنے مسائل سے باہر نکل جائے گا. یہ جذبہ ہوگا پاکستان ترقی کی بلندیوں کو انشاءاللہ چھوئے گا. اور جو ملک ہم سے پیچھے تھے, ساؤتھ کوریا ہم سے پیچھے تھا, یہ سنگاپور ہم سے پیچھے تھا, اور کئی ملک ہم سے پیچھے تھے ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں, اور ساؤتھ ایشیا میں بہت سارے ملک ہم سے پیچھے تھے جو آج ہم سے آگے ہیں. ہم سے آگے ہیں. نیپال کی جو کرنسی ہے وہ ہم سے زیادہ مضبوط ہے. ایک زمانہ تھا, اور یہی خاکسار اس وقت پاکستان کا وزیر اعظم تھا, کہ ہماری کرنسی ساؤتھ ایشیا میں سب سے زیادہ مضبوط کرنسی تھی. یہ ریکارڈ کی بات ہے. 1997 دیکھیں, 1998 دیکھیں, 1999 دیکھیں, کہاں ہم تھے اور کہاں دوسرے ملک ساؤتھ ایشیا میں, جس میں ہندوستان بھی شامل ہے. ہم کرنسی میں مضبوط تھی, ترقی کی رفتار ہماری تیز تھی. اور ایک زمانہ آیا تھا, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہندوستان کے پاس فارن ایکسچینج ریزرو نہیں تھے, سونا انہوں نے بھجوایا. اس وقت پاکستان اپنی کرنسی میں مضبوط تھا, اس وقت پاکستان میں ترقی کی رفتار تیز تھی, موٹر ویز بن رہی تھیں, پاکستان کے اندر وافر بجلی تھی, اور ہم بجلی اتنی تھی کہ ہم اپنی ضروریات پوری کر کے بجلی ایکسپورٹ کرنے کی پوزیشن میں آگے تھے. وہ کیا زمانہ تھا, اور آج کیا زمانہ ہے. آج جتنا وقت میرا بجلی کے مسئلے کو حل کرنے پہ گزرتا ہے, میرے پاس اگر یہ بجلی کا مسئلہ نہ ہوتا تو ہم تو پتہ نہیں اور بہت اور چیزوں کی طرف توجہ دے رہے ہوتے. آج سب سے زیادہ میرا وقت جو ہے وہ بجلی کو ٹھیک کرنے پہ گزر رہا ہے. اور اس وقت یہ مسئلہ نہیں تھا. اس وقت تو ہم اپنا اس لیے ہمارے باقی منصوبے بڑی تیزی کے ساتھ چل رہے تھے, اور اس مسئلے کے لیے پیسہ بھی چاہیے, اور پیسہ بے حساب چاہیے بجلی کے مسئلے کو ٹھیک کرنے کے لیے, اور پیسہ ہے نہیں ہے پاکستان کے پاس. اور آپ سب کو میں دل کی گہرائیوں سے شاباش دینا چاہتا ہوں کہ آپ پاکستان کو فارن ایکسچینج بھیج رہے ہیں, اور آپ کی ریمیٹنسز وہاں آ رہی ہیں, جس سے ہمیں ماشاءاللہ سہارا مل رہا ہے, سپورٹ مل رہی ہے. آپ کا شکریہ اس مہربانی کا. اور بھجوائیں یہ, اور کئی لوگ تو یہ کچھ سیاستدان تو کہتے ہیں ہنڈی کے ذریعے بھجوائیں, ہنڈی کے ذریعے نہ بھیجنا. یہ پاکستان کے خدمتگاروں کا حال دیکھیں, جو کہتے ہیں ہم پاکستان کو نیا پاکستان ہنڈی سے بنائیں گے. کوئی پاکستانی درد رکھنے والا پاکستانی, ملک کا درد رکھنے والا پاکستانی پاکستان کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کرے گا. پاکستان کے ساتھ اچھا سلوک اگر کرنا ہے, بیٹھو, پاکستان کی ترقی کے لیے
जो है ना वो बैठ के हुकूमत वक्त का साथ दो। अगर किसी पॉलिसी से इख्तलाफ है पार्लियामेंट में आओ, बिल्कुल सही। कहो जनाब ये ठीक नहीं हो रहा, इसको इस तरह से ठीक करें। अगर बात आपकी रीजनेबल होगी, उसमें कोई लॉजिक होगा, हम करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? हमारा मुल्क है। मैं ये चाहता हूँ कि जब अगले इलेक्शन हो, हम आए या कोई और आए, ऐसा पाकिस्तान हो कि अगली हुकूमत महसूस करे कि वाकई पिछली हुकूमत ने इस मुल्क की वाकई खिदमत की है और मसाइल को हल किया है। यानी आने वाले को एक अच्छा पाकिस्तान देकर जाए, अच्छा पाकिस्तान देकर जाए। मेरा तो मिशन ही यही है कि हम ऐसा पाकिस्तान बनाएं। आप लोग कहें अच्छा चलो भी आओ पाकिस्तान चलते हैं, अब यहाँ काफ़ी हो गया यहाँ पे, वहाँ जाके अब इंशाल्लाह और वहाँ पाकिस्तान आपका इंतज़ार कर रहा हो, आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिले वहाँ पे। हमारी नज़र तो पाकिस्तान के अंदर अब इस वक्त बेपनाह रिफॉर्म्स के ऊपर है, और जो आप देखेंगे इंशाल्लाह आने वाले वक्त में ये रिफॉर्म्स अब एक एक करके आपके सामने आएंगी। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में अमन हो, ऑपरेशन के साथ साथ यहाँ पे इंसाफ मिले लोगों को। आप हैं यहाँ बाहर, आपकी जो कोई ज़मीन किसी ने ली, उसके ज़मीनों पे कब्जे हो जाते हैं। इंशाल्लाह इन कब्ज़ों से जान छुड़ानी है हमने, और उसके लिए ना सिर्फ हम अपना जो है वो अपनी पुलिस को रिफॉर्म करेंगे, अपनी जो है वो अदालतों से उम्मीद करेंगे कि वो जल्दी केसेस का फ़ैसला करें और आपको ताकि इंसाफ मिले, पाकिस्तान को इन मुसीबतों से निजात मिले, और आप कहें हाँ जी पाकिस्तान जाते हैं तो दिल को ठंड पड़ती है। ये होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होगा। जब मोटरवे बनी थी तो क्या आपके दिल पे या आप गुजरी होगी उस वक्त, क्या महसूस किया होगा कि भाई हम जर्मनी में ऑटोबान पे सफ़र करते हैं, ये भी किसी ऑटोबान से कम नहीं है पाकिस्तान की मोटरवे। उसको दोबारा रीबिल्ड किया जा रहा है मोटरवे को, जो लाहौर से इस्लामाबाद तक, और उस नए सिरे से एक नई मोटरवे बनाई जा रही है। कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया है, काम शुरू होने वाला है, और इंशाल्लाह उम्मीद है मुझे कि ये 1.5-2 साल के अंदर ये मुकम्मल हो जाएगा। इसकी तरफ किसने तवज्जो नहीं दी? तवज्जो दी होती तो, क्योंकि 10 साल की लाइफ होती है इस तरह के मोटरवे की, 10 साल। तो ये 1998 में बनी थी, और 1998 में, और आज 16 साल हो गए। किसी ने तवज्जो नहीं दी और ख़राब हो रही थी, तो उसको हमने कहा कि नहीं, ये भी बहुत, सबसे पहले ये भी काम करना है। और साथ साथ इंशाल्लाह जैसे मैंने कराची लाहौर की मोटरवे का बताया आपको, कराची हैदराबाद पे काम शुरू होने वाला है अनकरीब, और फिर अगले चंद हफ्तों में इंशाल्लाह बाकी मोटरवे भी काम शुरू होने वाला है। इसके साथ साथ हम पाकिस्तान का सबसे बड़ा डैम तरबेला डैम से भी बड़ा डैम है, और ये मंगला डैम से भी बड़ा डैम है, वो हम भाषा डैम बना रहे हैं इंशाल्लाह। हमारी नज़र सिर्फ कल परसों तक नहीं है, 2 साल के बाद, 3 साल के बाद, या कि हमने अपना इलेक्शन जीतना है। हमारी नज़र अगले 25-30 सालों बल्कि 50 सालों पे होनी चाहिए, और है। हमने इसलिए 2025 का मंसूबा दिया है कौम को कि 2025 जो है ना वो उस वक्त तक हम ये अहदाफ हम लेके आएंगे। और जो मैंने अभी रिफॉर्म्स की बात की है, उसी के तहत रिफॉर्म्स पाकिस्तान में जो है वो जारी किए जाएंगे और उनको शुरू किया जाएगा। तो आप अपना, लेकिन जो थोड़ा सा इन बातों को नहीं समझते ना जो मैंने की हैं, जिनके जहन में ये बातों जो पता ही नहीं है कि ये फ़लसफ़ा कौन सा है जो मैं बयान कर रहा हूँ, तो उनको थोड़ा सा आप समझाएं, उनको समझाएं। इंशाल्लाह चलने दें इस मुल्क को चलने दें। हुकूमतें तो आती जाती, इस मुल्क को चलने दें, इस मुल्क को बनने दें। जो नहीं बन सका पिछले 65 सालों में, अब बनने दें, और हम इंशाल्लाह हम बनाएंगे पाकिस्तान को, अपना चलने दें आगे। और ये रखनों से वो खुद ही कहें कि यार हमारा मुल्क खुदा न खास्ता अगर पीछे रह गया तो फिर कौन पाकिस्तानी खुश होगा? कोई भी नहीं खुश होगा। हम अल्लाह के फजल से आप सब की दुआओं के नतीजे में इंशाल्लाह, और आप अमली तौर पे भी काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, उसकी तामीर में आप हिस्सा डाल रहे हैं, यहाँ काम करते हैं, पाकिस्तान को पैसा भी भेजते हैं, आप हिस्सा डाल रहे हैं। आप
اور اس پہ میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے, آپ سب کو خیر و برکت دے, آپ کی پریشانیوں کو دور فرمائے, اور آپ سب کو اللہ تعالیٰ یہاں پہ خوشحالی عطا فرمائے, آپ کے بال بچوں کو خیر و برکت کے ساتھ رکھے, اور اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلیں دور فرمائے, پاکستان کو ان مصیبتوں سے نجات دلائے, اور پاکستان کی ہم سب کو خدمت کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ آپ کا.